إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكري وأستشفع بك إلى نفسي وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوبي غافرا
ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فادح من البلاء أقلت وكم من عسار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اے اللہ میری کتنی ایسی برائیاں تھیں کہ جنہیں تو نے اچھائیوں میں بدل کر لوگوں کے سامنے پیش کر دیا. اے خدا میری کتنی ہی ایسی اچھائیاں تھیں کہ جسے کہ میں جن کے قابل بھی نہ تھا, میں جن کا اہل نہ تھا, پروردگارہ تو نے انہیں لوگوں کے درمیان مشہور کر دیا. اللہم عظم بلائی وافرق بی سوء حالی وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد أملي وخدعتني الدنيا بغرورها. اے خدا تو احسان پر احسان کرتا رہا اور میں گناہ پر گناہ کرتا رہا. اے خدا یہ گناہگار بندہ اگر تیرے در سے رحمت کی امید نہ رکھے تو یہ بتا کہ وہ اور کون سا در کھٹکھٹائے. اے خدا شب جمعہ تیرے محبوب تیرے حبیب کے وسیع علی کی تعلیم کردہ دعائے کمیل کی تلاوت کر رہے. اے خدا تجھے ان الفاظ کا واسطہ ہم سب کی مغفرت فرما. وَخَدَعَتْنِ الدُّنْيَا بِغُرُورِهَا وَنَفْسِي بِجِنَايَتِهَا وَمِقَالِي يَا سَيِّدِي فَأَسْأَلُكَ بِعِزَّتِكَ أَلَّا يَحْجُبَ عَنْكَ دُعَائِي سُوءُ عَمَلِي وَفِعَالِي وَلَا تَفْضَحْنِي بِخَفِيِّ مَا اطَّلَعَتْ عَلَيْهِ مِنْ سِرِّي ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك. اے خدا یہ بتا میرا تیرے سوا اور کون ہے. اسألو كشف ضري والنظر في امري الهي ومولاي اجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم احترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما اهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاءك وألزمني حكمك وبلاؤك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا
مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا نتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شدي وثاقي يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي اے خدا میری اس ناتوان جلد پر رحم فرما اے خدا میرے اس کمزور بدن پر رحم فرما اے خدا میرا جسم دنیا کی اس گرمی کو برداشت نہیں کر پاتا بھلا آتش جہنم کو کیسے برداشت کر پائے گا اور اے خدا یہ کیسے ہوگا کہ تو اپنے اس کمزور و ناتواں بندے کو جہنم کی آگ کے حوالے کر دے اے خدا رحم فرما یا من بدع خلقی و ذکری وتربيتي وبري وتوظيتي هبني لي بابتداء كرمك والسالف بالركاب يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلق النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح إلى الأوسعت إلى أوطان تعبدك طائعة وأشارت باستغفارك مذعنا ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثه يسير بقاؤه قصير مدته فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل
الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها ضج وأبكي، لأليم العذاب وشدته، أم لطول البلاء ومدته. فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك. خدا میں تیرے عذاب پر تو پھر بھی صبر کر لوں گا. فكيف اصبر على فراقك، اے میرے اللہ تجھ سے جدائی کو کیسے برداشت کروں گا. وهبني صبرت على حر نارك، فكيف اصبر عن النظر الى کرامتك. میں اگر آتش جہنم کی اس گرمی کو برداشت بھی کر لوں تو اے خدا یہ بتا کہ میں تجھ سے رحمت سے دوری کو میں تیری رحمت سے دوری کو کیسے برداشت کر سکوں گا. ام کیف اسکن فی النار ورجائی عفو. اور اے خدا میں آتش جہنم میں ٹھہر کیسے پاؤں گا کہ جبکہ ہر وقت مجھے تیری رحمت کی امید ہوگی، تیری عفو در گزر کی امید رہے گی. فبعزتك يا سيدي ومولاي، تو پس اے میرے پالنے والے، اے میرے سردار، تجھے تیری عزت کا واسطہ. اقسم صادقا لئن ترکتنی ناطقا، یہ میں تیری نام کی قسم کھا کر کہتا ہوں، سچی قسم. لئن ترکتنی ناطقا، اگر تو نے میری گویائی کو میدان حشر میں سلامت رکھا. لَأَذِجَّنَّ إِلَيْكَ بَيْنَ أَهْلِهَا زَجِيجَ الْآمِلِينَ، تو امید کرنے والوں کی طرح سے میں تجھے فریاد کرتا رہوں گا، تیری بارگاہ میں تجھے پکارتا رہوں گا. زَجِيجَ الْآمِلِينَ وَلَا سُرُخَنَّ إِلَيْكَ سُرَاخَ الْمُسْتَسْرِخِينَ وَلَا بَكِيَنَّ عَلَيْكَ بُكَاءَ الْفَاقِدِينَ. ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث مستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي. فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ اسے آگ کیسے جلائے گی کہ جس کی شور کی آواز، کہ جس کی پر امید آواز کو اے رب ذوالجلال تو سن رہا ہوگا، وترى مكانه، اور جسے تو دیکھ رہا ہوگا، جس کو جلتے ہوئے تو دیکھ رہا ہوگا. اے خدا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تیرا بندہ تیرے سامنے آتش جہنم میں جلتا رہے اور تو اسے جلنے کے لیے آتش جہنم میں چھوڑ دے؟ اے خدا، میں اس موقع پر بھی تیری امید سے، تیری رحمت سے نا امید نہیں ہوں گا. بس اے خدا میری مغفرت فرما. ام کیف یشتمل علیہ زفیرها
أم كيف يشتمل عليه زفير هوى وأنت تعلم ضعفها؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقها؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك، ولا المعروف من فضلك، ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين يقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك، وقضيت به من إخلاد معانديك، لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما. لكنك تقدست أسماؤك، أقسمت أن تملاها من الكافرين، من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين. وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا، وتطولت بالإنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها، وبالقضية التي حتمتها وحكمتها، وغلبت من عليه أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة. أي خدا، آج کی اسی رات میں، انہی ساعتوں میں اور اسی ساعت میں، اے خدا میری توبہ کو قبول فرما. انت بلی فی هذه اللیلت وفی هذه الساعة، کل جرم اجرمت وکل ذنب اذنبت وکل قبیح اسررت وکل جهل عملت كتمته أو أعلنته، أخفيته أو أظهرته، وكل سيئة نمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني، وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم، والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، وأن توفر حظي من كل خير أنزلت، أو إحسان فضلت، أو بر نشرت، أو رزق بسطت، أو ذنب تغفره، أو خطأ تستره. يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي. يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب. اے میرے پالنے والے، اسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة، وأعمالي عندك مقبولة، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا، وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا ربي يا ربي يا رب.
يا ربي يا ربي يا رب، قوي على خدمتك جارحي، واشدد على العزيمة جوانحي، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرح إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في البارزين، وأشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة الموقنين، وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد، ومن كادني فكد، واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة من، وأغسهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك. وجد لي بجودك، واعطف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقل لي عثرتي، واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة، فإليك يا ربي نسبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي. اي خدا میں نے اپنا چہرہ تیری جانب کیا، اے خدا میں چل کر تیری ڈیوڑی پر آ گیا، تیرے چوکھٹ پر آ گیا، تیرے دروازے کو کھٹکھٹایا، اے خدا میں نے اپنے ہاتھوں کو پھیلا دیا، میں نے اپنی جھولی کو پھیلا دیا. وإليك يا رب مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي. اے خدا جب میں اپنا شرمندہ چہرہ لے آیا اور تجھ سے سوال کر چکا ہوں، تو پس تجھے تیری عزت کی قسم ہے مجھے خالی نہ لوٹا، اور کوئی سخی ایسا نہیں کہ جس کے پاس اگر کوئی کچھ مانگنے کے لیے جائے تو وہ اس کے سوال کو ادھورا چھوڑے، یا اسے رد کر دے اور اسے خالی پلٹا دے. تو اے خدا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جس کے پاس ایسے واسطے ہوں محمد والے محمد علیہ السلام جیسے واسطے. ہاں عزیزو، ایک آس لے کر آنے والا مومن شب جمعہ پروردگار عالم کی بارگاہ میں آیا، ایک آس لے کر مومن یا مؤمنہ جب آئے ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ خدا انہیں واپس پلٹا دیں. دو جملے عزیزو اہل بیت کی مصیبت کے سنیے گا. جیسے آج کی رات مومن کو اللہ سے معافی کی آس ہے، اسی طرح سے کربلا مولا کے میدان میں ایک 4 سالہ بچی کو آس تھی، اور وہ آس لے کر بچی دروازہ خیمہ پر آ کر کھڑی تھی، اور یہی سوچ رہی تھی اور دیکھ رہی تھی کہ دیکھو بچوں، میرے چچا کا عالم جا رہا ہے فرات کے کنارے، اور وہ بچی چھوٹے چھوٹے بچوں کو اپنے ارد گرد جمع کرتی ہے، اور شہزادی یہ کہتی ہے بچوں اپنے کوزے لے آؤ، اپنے کوزے لے آؤ، کہ سکینہ کا چچا پانی کی سبیل کے لیے فرات کے کنارے گیا. چھوٹے چھوٹے بچے اپنے سوکھے ہوئے کوزے ننھے ننھے ہاتھوں میں لیے شہزادی کے آس پاس آ کر دروازہ خیمہ کے ساتھ کھڑے ہو گئے. دیکھتے ہی دیکھتے عباس کا عالم جھکا، جناب سکینہ کا دل دہلا، مگر ایک مرتبہ سرکار ابوالفضل علیہ السلام کا عالم دوبارہ سے ہوا میں بلند ہوا. جناب سکینہ کی جان میں جان آئی ہے مگر ایک مرتبہ، کہ اب جب چچا کا عالم جھکا اور دوبارہ سے بلند نہ ہوا، شان عباس کٹا چکے، مشک سکینہ میں تیر لگ چکا، سکینہ کے مشکیزے کا پانی زمین کربلا کی ریت کی نظر ہو گیا. چچا کی راہ تکتی رہی بھتیجی مگر چچا نہ آیا، چچا تو نہ آئے مگر کٹے ہوئے بازوئے عباس خیموں میں آئے.
عباس کا خون بھرا فریرا خون بھرا عالم آقا حسین اپنے ساتھ لے کر خیموں میں آئی یہ چار سال کی بچی حسین کی سکینہ ہے کہ جس نے دیکھا اب کہ میرے چچا جب نہیں آنے والے ہیں ایک مرتبہ سوکھا ہوا کوزہ جو بچی کے ہاتھوں میں تھا کربلا کی زمین پر کوزے کو پھینکا ہے ننے ننے ہاتھ شہزادی نے آسمان کی جانب اٹھائے ہیں اور اس کے بعد یہی صدا دی ہے بار الہ سکینہ کو پانی کی خواہش نہیں ہے سکینہ کا چچا واپس آ جائے ارے سکینہ کا چچا جو بچھڑا پھر اس چچا اور بھتیجی کی ملاقات نہ ہو سکی مگر رب چچا اور بھتیجی کی نسبت اور یہ محبت قیامت تک ایسے باقی رہے گی چچا کا علم ہوگا اور بھتیجی کی مشق ہوگی اور مشق سکینہ کو عباس کی علم سے کوئی جدا نہیں کر سکتا وَضَمِنْ تَعَلَهُمُ الْإِجَابَةِ فَإِلَيْكَ يَا رَبِّ نَصَبْتُ وَجْهِي وَإِلَيْكَ يَا رَبِّ مَدَدْتُ يَدِي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلم يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بما سهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من ناله وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله
أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي، قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء، فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال: السلام عليك يا أمه. فقلت: وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي: يا أمه، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت: نعم، إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين عليه السلام نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه، السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء، فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال: السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت: وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال: يا فاطمة، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت: نعم، ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء وقال: السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له: وعليك السلام يا أخي ويا وصيي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي عليه السلام تحت الكساء، ثم أتيت نحو الكساء وقلت: السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال: وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء، فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال: اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل: يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل: يا رب، ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل: هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل: يا ربي، أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله: نعم، قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال: السلام عليك يا رسول الله،
العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي عليه السلام لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. دعائے سلامتی امام زمانہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لے ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلا آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات بر محمد وآل محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. پانی معصوم نے مانگا تو تماچے کھائے روئی بابا کو سکینہ تو تماچے کھائے جلتے قیموں سے نکلتے اس بچی نے راستہ پوچھا نجف کا تو تماچے کھائے
پانی معصوماں نے مانگا تو تماچے کھائے چین نے آیا جو بچی کی رداشن رہ لئی اس نے چادر کو نہ چھوڑا تو تماچے کھائے پانی معصوماں نے مانگا تو تماچے کھائے اپنے چہرے کو تماچوں سے بچانے کے لیے ننھے ہاتھوں سے چھپایا تو تماچے کھائے پانی معصوماں نے مانگا تو تماچے کھائے بھائی کا ننھا سا سر گرتا تھا جب نیزے سے اس نے گودی میں اٹھایا تو تماچے کھائے پانی معصوماں نے مانگا تو تماچے کھائے کیوں میرے بابا پہ ظالم تو چلاتا ہے چھری اس نے جب شمر سے پوچھا تو تماچے کھائے پانی معصوماں نے مانگا تو تماچے کھائے روئی بابا کو سکینہ تو تماچے کھائے صلوات بر محمد و آل محمد صلوات رحم اللہ من قرأ الفاتحة بسم اللہ الرحمن الرحیم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي
الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى صباح يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الحكيم وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم صلوات على محمد وعلى محمد. قرآن مجید کا مشہور و معروف سورہ ہے سورہ مبارکہ حمد جس کی عظمت اور شرف کے لیے اتنا ہی کیا کم ہے کہ نماز بغیر سورہ حمد کے نہیں ہو سکتی لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب نماز اس وقت تک نماز کہے جانے کے قابل نہیں ہے جب تک اس میں سورہ حمد کی تلاوت نہ کی جائے سورہ الحمد نماز کی پہلی اور دوسری رکعت میں پڑھنا واجب ہے سورہ حمد وہ سورہ ہے جو زندوں کے بھی کام آتا ہے مردوں کے بھی کام آتا ہے بلکہ جو زندہ ہیں ان کے پہلے کام آتا ہے اور مرنے والوں کے بعد میں کام آتا ہے ہماری زندگی قرآن مجید کے مطابق ہو قرآن مجید کو آپ اپنے مطالعہ میں رکھیں قرآن مجید کی آپ مسلسل تلاوت کرتے رہیں جو کچھ ماہ مبارک رمضان میں آپ نے اس مہینے کی برکت سے سیکھا ہے جو کچھ آپ نے اس مہینے کی برکت سے حاصل کیا ہے کوشش کریں کہ وہ برکتیں سال کے 11 مہینوں میں بھی جاری اور ساری رہیں اگر آپ نے ماہ مبارک رمضان میں پابندی کے ساتھ تلاوت قرآن کی ہے تو اب جب شوال کا مہینہ شروع ہوا ہے تو یہ تلاوت قرآن کا سلسلہ جاری رہے اگر آپ ماہ مبارک رمضان میں اول وقت نماز پڑھتے رہے تو کوشش کریں کہ ماہ رمضان کے بعد یہ 11 مہینے آپ اول وقت نماز ادا کرتے رہیں جو کچھ آپ نے ماہ مبارک رمضان میں حاصل کیا ہے پورے سال آپ انہیں انجام دیتے رہیں تاکہ معلوم ہو کہ واقعی ہم نے ماہ مبارک رمضان سے کچھ سیکھا ہے قرآن مجید کو آپ اپنے مطالعہ میں رکھیں اور آپ اپنے بیڈ روم میں قرآن کو سرہنے رکھ لیں جب بھی آپ کو موقع ملے سونے سے پہلے سونے کے بعد آپ قرآن مجید کی چند آیتوں کی تلاوت ضرور کریں اور جو آپ کی زبان میں ترجمہ ہو جس زبان کو بھی آپ جانتے ہیں آپ اردو جانتے ہیں آپ انگریزی جانتے ہیں آپ کوئی دنیا کی دوسری زبان جانتے ہیں قرآن کا ترجمہ بھی پڑھیں اس کے مفہوم پر غور کریں دیکھیں قرآن آپ سے کیا مطالبہ کر رہا ہے دیکھیں قرآن آپ سے کیا خطاب کر رہا ہے ظاہر ہے یہ قرآن صرف پڑھنے کے لیے نہیں آیا ہے بلکہ یہ قرآن سمجھنے کے لیے آیا ہے
اور قرآن صرف سمجھنے کے لیے نہیں آیا ہے بلکہ سمجھنے کے بعد اس کے اوپر عمل کرنے کے لیے آیا ہے۔ قرآن مجید جو اللہ کی مقدس کتاب ہے، جو دنیا سے آج روز بروز اپنی صداقت اور اپنی سچائی کا اقرار کراتی چلی جا رہی ہے، قرآن وہ کتاب ہے جو آج دنیا والوں سے اپنی سچائی کو منواتی چلی جا رہی ہے۔ جیسے جیسے سائنس ترقی کر رہی ہے، جیسے جیسے دنیا ترقی کر رہی ہے، ویسے ویسے قرآن کی صداقت جو ہے وہ ثابت ہوتی چلی جا رہی ہے۔ دنیا کی کوئی کتاب سائنس کے سامنے نہیں ٹک سکی، سائنس کی ایجادات، سائنس کے انکشافات جو سامنے آنے لگے تو جو دنیا کی دوسری کتابیں تھیں، مذہبی کتابیں تھیں، وہ سائنس کی ایجادات اور سائنس کے انکشافات کو برداشت نہ کر سکی۔ چاہے بائبل ہو یا کوئی اور دوسری کتاب ہو، یہی وجہ ہے کہ ایک تعصب کی بنیاد کے اوپر مغرب نے جب یہ دیکھا کہ جو ہماری کتاب ہے وہ سائنس کے سامنے نہیں ٹک پا رہی ہے، ہماری مذہبی کتابیں سائنس کی ایجادات کو برداشت نہیں کر پا رہی ہیں، تو ان کے یہاں ایک تعصب پیدا ہوا کہ آخر یہ قرآن، اس کے بارے میں بھی دیکھا جائے، اس پر بھی ہم تحقیق کرتے ہیں، اس میں اگر کوئی ایک بات غلط نکل جائے تو پھر یہ کہنے کے لیے کافی ہوگا کہ یہ قرآن جو ہے وہ صحیح نہیں ہے معاذ اللہ، اور یہ قرآن جو ہے وہ بھی ہماری کتابوں کی طرح ہے۔ لہذا مغرب کے لوگ جو بڑے بڑے اسکالر تھے، دانشور تھے، وہ قرآن کے اوپر تحقیق کرنے کے لیے بیٹھے اور انہوں نے قرآن کے اوپر تحقیق کرنا شروع کی۔ ایک شخص تھا جو میڈیکل سے تعلق رکھتا تھا، اس نے ایک دن یہ اعلان کیا کہ میں نے قرآن کا میں نے مطالعہ کیا ہے، میں نے قرآن پر تحقیق کی ہے، قرآن میں ایک آیت ایسی مل گئی کہ جو صحیح نہیں ہے، اور جب ایک آیت کو ہم نے مشکوک بنا دیا ہے تو اب پورے قرآن کو جو ہے ہم مشکوک بنا سکتے ہیں۔ قرآن میں اس نے کہا یہ آیت ہے کہ ہم نے فرعون کے جسم کو باقی رکھا ہے، ہم نے فرعون کے جسم کو محفوظ رکھا ہے تاکہ آنے والی نسلیں اس سے عبرت حاصل کر سکیں، آنے والی نسلیں اس سے سبق حاصل کر سکیں، آنے والی نسلیں اس سے درس حاصل کر سکیں۔ فرعون 3000 سال پہلے گزرا ہے، کہاں اس کا جسم، کہاں یہ قرآن کا اعلان 1400 برس پہلے، اور آج بھی قرآن کی آیت پکار پکار کے یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے فرعون کے جسم کو باقی رکھا ہے۔ لہذا اس نے یہ اعلان کر دیا کہ قرآن کی یہ آیت صحیح نہیں ہے، اور قرآن بھی جو ہے وہ ہماری کتابوں کی طرح سے معاذ اللہ یہ بھی مشکوک ہو گیا ہے۔ جب اس نے یہ اعلان کیا تو اس کے جو ساتھی تھے انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں، پہلے آپ اور تحقیق کریں، اس کے بعد آپ قرآن پر اعتراض کیجئے گا، اس کے بعد آپ قرآن کے اوپر اشکال کیجئے گا، اس لیے کہ یہ واقعہ جو فرعون کا ہے یہ واقعہ مصر میں پیش آیا ہے، آپ مصر جائیں اور وہاں جانے کے بعد معلوم کریں، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ وہاں جو میوزیم ہے اس میں فرعون کا جسم رکھا ہو۔ لہذا وہ مصر آیا اور مصر میں جو میوزیم کا ڈائریکٹر تھا اس سے اس نے ملاقات کی، اور اس نے اس سے پوچھا، کہا یہ بتائیے کہ کیا آپ کے میوزیم میں کوئی
پرانا جسم تو نہیں رکھا ہے؟ اس نے کہا کیوں نہیں، ہمارے میوزیم میں ایک بہت پرانا جسم رکھا ہوا ہے، ایک بہت پرانی لاش رکھی ہوئی ہے۔ اس نے کہا کہ ہم اسے دیکھنا چاہتے ہیں۔ اس نے اس جسم کو دیکھا اور جو باڈی کو پہچاننے والے تھے، جو اس کے اوپر تحقیق کرنے والے تھے، ان کو بلایا گیا۔ انہوں نے جب تحقیق کی، انہوں نے دیکھا تو کہا کہ یہ جسم جو ہے وہ کیمیکل کی بنیاد کے اوپر باقی نہیں ہے، بلکہ اس کے پیچھے کوئی غیبی طاقت پائی جاتی ہے۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ یہ جسم جو یہاں رکھا ہے، یہ کس کا جسم ہے؟ اور یہ جو ایک تختی رکھی ہوئی ہے جس کے اوپر کچھ لکھا ہے، یہ کیا ہے؟ تو میوزیم کے ڈائریکٹر نے کہا کہ یہ قرآن کی آیت لکھی ہوئی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ ہم نے فرعون کے جسم کو باقی رکھا ہے تاکہ آنے والی نسلیں اس سے نصیحت حاصل کر سکیں، اس سے عبرت حاصل کر سکیں۔ ایک آیت جس کو اس نے غلط ثابت کرنا تھا، وہی آیت اس کی ہدایت کا ذریعہ بن گئی۔ لہذا اب یہ جو دانشور ہے، اس نے کہا کہ اب میں قرآن کو اور گہرائی سے پڑھوں گا، قرآن کا اور گہرائی سے مطالعہ کروں گا۔ لہذا اس نے قرآن مجید کو، اب جو اس کی اصلی زبان تھی، اس زبان کو اس نے یاد کیا، عربی سیکھی، مکے اور مدینے میں رہا، اور اس کے بعد جب اسے عربی کے اوپر عبور حاصل ہو گیا تو اس نے قرآن کا گہرائی سے مطالعہ کیا۔ اس نے کہا ابھی تک تو ہم نے قرآن کو فرینچ میں پڑھا تھا، اپنی زبان میں پڑھا تھا، ہم نے قرآن کا ترجمہ پڑھا تھا، لیکن اب ہم قرآن کو اس کی اصلی زبان میں پڑھ رہے ہیں۔ اور پڑھنے کے بعد اس نے پھر جو کتاب لکھی ہے سائنس اور قرآن کے عنوان سے، وہ کتاب بڑی مشہور ہے، موریس بکائی کی کتاب۔ اس کتاب میں اس نے مختلف ابواب قائم کیے ہیں، اور ایک باب میں وہ لکھتا ہے کہ آج 1400 برس گزرنے کے بعد اگر دنیا کی کوئی کتاب جو اللہ کی کتاب کہی جا سکتی ہے، اگر دنیا کی کوئی کتاب، دنیا کا کوئی کلام جو کلام الہی کہا جا سکتا ہے، تو وہ یہ قرآن ہے، اور اس کے علاوہ کوئی اور کتاب نہیں ہے، اس کے علاوہ اور کوئی کتاب نہیں ہے کہ جس کو کلام الہی کہا جا سکے۔ ایک صلوات پڑھتے ہیں محمد والے محمد پہ۔ لہذا عزیزو، اس قرآن کا آپ مطالعہ کریں اور قرآن کی تلاوت کریں، قرآن مجید کی آیتوں پر غور کریں۔ ائمہ معصومین علیہ السلام کا یہی طریقہ تھا، اور انہوں نے اپنے چاہنے والوں کو یہی تعلیم دی ہے۔ ان کا طریقہ یہ تھا کہ جب وہ قرآن کی تلاوت کرتے تھے اور رحمت کی آیت آتی تھی، تو وہ اس رحمت کی آیت پر رک کر خدا سے دعا کرتے تھے، خدا کی رحمت کے امیدوار ہو جاتے تھے، کہتے تھے پروردگار تیری رحمت ہمارے شامل حال ہو۔ اور جب کوئی عذاب کی آیت آتی تھی، تو وہاں رک کر پروردگار عالم سے عذاب سے بچنے کے لیے دعا کرتے تھے۔ یہ درحقیقت ہم کو تعلیم دی گئی ہے کہ جب آپ قرآن پڑھ رہے ہیں تو بس ایسے ہی نہیں کہ پڑھتے چلے جائیے، نہیں، رکیے، دیکھیے قرآن کیا کہہ رہا ہے۔ اگر رحمت کی بات ہے، اگر بہشت کی بات ہے، اگر جنت کی بات ہے، تو آپ ان آیتوں کے اوپر رکیے اور خدا سے کہیے پروردگار یہ رحمت ہمارے بھی شامل حال ہو، پروردگار یہ بہشت میں ہم کو جانا بھی نصیب ہو۔ اور جب جہنم کی آیتوں کو پڑھیں، عذاب کی آیتوں کو پڑھیں، دوزخ کی آیتوں کو پڑھیں، جہاں عذاب سے ڈرایا گیا ہے، جہاں جہنم سے ڈرایا گیا ہے، جہاں آگ سے ڈرایا گیا ہے، تو وہاں خدا کی بارگاہ میں ہاتھوں کو بلند کر کے دعا کریں، پروردگار ہم کو عذاب جہنم سے محفوظ رکھنا، پروردگار ہمیں آتش جہنم سے محفوظ رکھنا۔ عزیزو، قرآن یہ اللہ کی مقدس کتاب ہے جو ہدایت کے لیے آئی ہے۔ قرآن وہ کتاب ہے جو انسان کو تاریکیوں سے نکال کر نور کی طرف لے جانے والی ہے۔
قرآن وہ کتاب ہے جو انسان کو جہالت سے نکال کر علم کی طرف لانے والی ہے، بس شرط یہ ہے ضرور عزیزو کہ ہم قرآن میں غور و فکر کریں، قرآن سے علم حاصل کریں، قرآن سے اس نور کو حاصل کریں جو قرآن لے کر آیا ہے. علماء میں سے ایک بزرگ تھے مرحوم آیت اللہ العظمیٰ آغائے گل پیغانی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ، مرجع تقلید. ان کا طریقہ یہ تھا، وہ فرماتے ہیں کہ 60 سال ہو گئے، 60 سال سے مسلسل میرا طریقہ یہ ہے کہ میں روزانہ قرآن کی تلاوت کرتا ہوں، میں روزانہ قرآن پڑھتا ہوں، اور پھر ایک آیت کو میں اپنے ذہن میں محفوظ کر لیتا ہوں، ایک آیت کو میں اپنے ذہن میں محفوظ کر لیتا ہوں، اور پورے دن صبح سے لے کر شام تک میں اس آیت کے مفہوم پر، اس کے ترجمے پر، اس کی تفسیر پر میں غور کرتا رہتا ہوں، میرے لیے مختلف نکات نکل کر سامنے آتے ہیں. ہم بھی اپنا یہ طریقہ بنا لیں، قرآن پڑھیں اور ایک آیت کے اوپر توجہ دیں، ایک آیت کے ترجمے کو پڑھیں، اس کو اپنے ذہن میں محفوظ رکھیں اور اس کے اوپر سوچتے رہیں، دیکھیں ہمارے ذہن میں کیا انقلاب پیدا ہوتا ہے، ہمارے دل و دماغ میں کیا انقلاب پیدا ہوتا ہے. عزیزو یہ قرآن کی تلاوت جو آپ نے کی، اللہ اس کی برکتوں کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ہمارے اور آپ کے شامل حال کرے. یہ قرآن جب آپ قرآن کھولتے ہیں، سب سے پہلے صفحے پہ جو یہ آیتیں ہیں جن کی میں نے تلاوت کی، جس کو قرآن میں دیکھ کر بھی پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ انسان کو یاد ہے اس لیے کہ نماز میں اس سورہ کی تلاوت ہوتی ہے، سورہ مبارکہ حمد کی، جہاں بندہ یہ تلاوت کرتا ہے خدا کی بارگاہ میں کھڑا ہو کر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم. تمام تعریف ہے اللہ کے لیے جو عالمین کا پالنے والا ہے، جو رحمان ہے، جو رحیم ہے. پروردگار عالم نے اپنا تعارف کرایا ہے، پروردگار عالم نے اس سورے میں سب سے پہلے اپنے کو سمجھایا ہے، خدا کو پہچانو، اللہ کو پہچانو، خالق کو پہچانو، مالک کو پہچانو، جس نے تم کو خلق کیا ہے، جس نے اس کائنات کو خلق کیا ہے، اور جو تمہیں رزق دے رہا ہے، جو تمہیں روزی دے رہا ہے، اور صرف تمہیں روزی نہیں دے رہا ہے بلکہ وہ تو عالمین کا پالنے والا ہے. الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف ہے اس اللہ کے لیے جو عالمین کا پالنے والا ہے، جو رحمان ہے، جو رحیم ہے. یہ صرف ہمارا اور آپ کا پالنے والا نہیں ہے، جتنی بھی مخلوقات ہیں وہ سب کا خالق ہے اور سب کا رازق ہے، اسی لیے اس نے اپنے کو رب العالمین کہا ہے، میں عالمین کا پالنے والا ہوں. وہ سب کو روزی دے رہا ہے، وہ سب کو رزق دے رہا ہے، وہ سب کو پال رہا ہے. کیوں سب کو پال رہا ہے؟ اس لیے کہ وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے. اس کی رحمانیت کا تقاضا یہ ہے، اس کی رحیمیت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ سب کو روزی دے، وہ سب کو رزق فراہم کرے، وہ سب کو زندگی کے اسباب فراہم کرے تاکہ انسان اس اپنی حیات میں اور اپنی زندگی میں ارتقائی سفر کو طے کر سکے،
وہ کامیابی کے سفر کو طے کر سکے. لہٰذا اس نے اپنی رحمانیت کا اعلان کیا, اس نے اپنی رحیمیت کا اعلان کیا. وہ کیسا رحمان ہے, وہ کیسا رحیم ہے, ہر ایک کو عطا کر رہا ہے. خدا والا ہے, اللہ والا ہے تو اسے بھی دے رہا ہے, اور کوئی کافر ہے, دشمن خدا ہے تو اسے بھی دے رہا ہے. وہ فرعون کو بھی اس نے پالا ہے, نمرود کو بھی اس نے پالا ہے, قارون کو بھی اس نے پالا ہے, اور آج کے بڑے بڑے کافروں کو بھی وہی پال رہا ہے. الحمدللہ رب العالمین, وہ عالمین کا پالنے والا ہے, رحمان ہے, رحیم ہے. اس کی رحمانیت اور اس کی رحیمیت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ مسلسل عطا کرتا جا رہا ہے. اگر آپ قرآن مجید کی آیات کا جائزہ لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ پروردگار عالم نے قرآن مجید میں اپنی رحمانیت کو, اپنی رحیمیت کو, اپنے مہربان ہونے کا اعلان زیادہ کیا ہے بنسبت اپنے کو انتقام لینے والا, اپنے کو عذاب کرنے والا, شدید العقاب, شدید العقاب, ذو انتقام. اگر آپ ان آیات پر غور کریں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا قرآن مجید میں 173 مقامات ایسے ملیں گے جہاں پروردگار نے کہا میں انتقام لینے والا ہوں, میں عذاب کرنے والا ہوں, میں شدید العقاب ہوں, میں شدید العذاب ہوں. جہاں عذاب کا اللہ نے وعدہ کیا, عذاب سے ڈرایا ہے. لیکن عزیزو, اگر آپ قرآن مجید کی آیات کا جائزہ لیں, 173 مقامات ایسے ہیں جہاں اللہ نے عذاب سے ڈرایا ہے, انتقام کے بارے میں خبر دی ہے, تو 399 مقامات قرآن میں ایسے ہیں جہاں اللہ نے اپنی رحمانیت کو بیان کیا ہے, اپنی رحیمیت کو بیان کیا ہے, اپنی مہربانی کا تذکرہ کیا ہے. یعنی اس کی رحمت بہت زیادہ ہے ان آیات کے مقابلے میں جہاں انسان کو عذاب سے ڈرایا گیا ہے, اپنے کو شدید العقاب کہا ہے اور شدید العذاب کہا ہے. رحمت خدا جو ہے وہ غالب ہے ہر چیز کے اوپر. خود اعلان کر رہا ہے پروردگار, رحمتی وسعت کل شے, میری رحمت جو ہے وہ ہر چیز کے اوپر غالب ہے, میری رحمت جو ہے وہ ہر چیز کے اوپر حاوی ہے. خدا کی رحمت کو پہچانے, خدا کی رحمیت کو پہچانے, خدا کی رحمانیت کو پہچانے. کافروں کو بھی دے رہا ہے جیسے مومنوں کو رزق دے رہا ہے, روزی دے رہا ہے, اولاد دے رہا ہے, دنیا کے سارے وسائل فراہم کیے ہیں, ویسے ہی کافروں کو بھی اس دنیا میں دے رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ رحمان ہے, اس کی رحمانیت کا تقاضا یہ ہے. اس نے کہا ہم سب کو دیں گے, ہم سب کو پالیں گے, تاکہ ہر انسان کمالات کی راہوں کو طے کر سکے, ہر انسان اپنی شرافت کو پہچانے, اپنے مقصد حیات کو پہچانے, اپنے مقصد زندگی کو پہچانے. عزیزو, فرعون کو روزی دے رہا تھا اور جب کہا گیا پروردگار فرعون تیری سرکشی کر رہا ہے, فرعون تیرے راستوں میں, تیرے راستوں میں رکاوٹیں پیدا کر رہا ہے, اس کی روزی بند کر دے, آواز قدرت آئی, لو ترک الفرعون العبودیا لم اترک الربوبیا, اگر فرعون عبودیت کو چھوڑ دے تو میں ربوبیت کو نہیں چھوڑ سکتا, میں کیسے اس کی روزی کو بند کر دوں, میں تو رب العالمین ہوں. کہا عذاب نازل کر دے فرعون کے قصر کے اوپر, عذاب نازل کر دے فرعون کے محل کے اوپر, عذاب نازل کر دے. آواز قدرت آئی, کیسے میں فرعون کے محل کے اوپر عذاب نازل کر دوں؟ اس نے اپنے محل میں یہ لکھا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ مجھے رحمان کہتا ہے, یہ مجھے رحیم کہتا ہے, تو جو مجھے رحمان رحیم کہہ رہا ہو میں اسے کیسے اس پر عذاب نازل کروں؟ اللہ کی رحمت, اللہ کی مہربانیوں کو پہچانے عزیزو, اور اس کی رحمت کے امیدوار رہے. اس نے کتنا موقع دیا ہے اپنے بندوں کو
دیکھیں اس کی رحمت کتنی شامل حال ہے ہمارے. اس نے پیدا کیا ہے تاکہ آپ کے اوپر رحم کرے، اس نے پیدا کیا ہے تاکہ وہ اپنے بندوں کے اوپر مہربانی کرے. جناب ابراہیم کو اللہ تبارک و تعالی نے جب ملکوت سماوات والارض کی سیر کرائی اور ابراہیم کو وہ کمال حاصل ہو گیا، پروردگار عالم کی رحمت کے سلے میں کیا اب ابراہیم جو دیکھ رہے ہیں تو کائنات کے پردے ہٹ گئے ہیں. جناب ابراہیم نے نگاہ اٹھائی، نظر دوڑائی، کائنات کو دیکھا، ملکوت سماوات والارض سارے پردے ہٹ گئے ہیں اور ابراہیم کائنات کا مطالعہ کر رہے ہیں. اللہ نے جناب ابراہیم کو یہ شرف دیا، ابراہیم تمہاری آنکھوں سے پردے ہٹا دیے. اب جناب ابراہیم کی آنکھوں سے جب پردے ہٹ گئے، ابراہیم نے دیکھا تو کیا دیکھا کہ دو مرد اور عورت ہیں، ایک مرد اور عورت، دو آدمی ہیں ایک جگہ کے اوپر، وہ گناہ میں مشغول ہیں، گناہ کر رہے ہیں، اللہ کی معصیت کر رہے ہیں. خلیل خدا سے برداشت نہ ہوا کہ میرے پروردگار کی کوئی معصیت کرے، میرے پروردگار کی کوئی نافرمانی کرے. ایک مرتبہ ابراہیم نے اپنے ہاتھوں کو بلند کر دیا، پروردگار یہ تیرے نافرمان بندے ہیں، یہ تیری معصیت کر رہے ہیں، ان کے اوپر عذاب نازل کر دے. خلیل نے دعا کی تھی، اللہ نے خلیل کی دعا کو مستجاب کیا، عذاب نازل ہوا، وہ دونوں ہلاک ہو گئے. دوسری طرف نظر کی، دیکھا دو آدمی گناہ میں مشغول ہیں، گناہ کر رہے ہیں، کہا پروردگار یہ تیرے نافرمان بندے ہیں، یہ معصیت کار ہیں، یہ تیری مخالفت کرنے والے ہیں، اے میرے اللہ ان کے اوپر عذاب نازل کر دے. ان کے اوپر بھی عذاب نازل ہوا، وہ لوگ ہلاک ہو گئے. پھر نگاہ کی، دیکھا ایک دوسرے مقام پر دو آدمی خدا کی نافرمانی کر رہے ہیں، خدا کی معصیت کر رہے ہیں. جناب ابراہیم نے کہا پروردگار یہ تیرے کیسے بندے ہیں، ان کو زندہ رہنے کا حق نہیں ہے، اے میرے مالک ان کے اوپر عذاب نازل کر دے. ایک مرتبہ ان پر بھی عذاب نازل ہوا اور وہ لوگ ہلاک ہو گئے. مگر اس کے بعد پروردگار عالم نے آواز دی، ابراہیم اے میرے خلیل، میں نے تم کو خلیل بنایا ہے، میں نے تمہیں اپنا دوست بنایا ہے، میں نے تمہیں لوگوں کے سامنے رسول بنا کر بھیجا ہے، ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، لیکن اے ابراہیم دیکھو تم بد دعا نہ کرنا اب ان کے لیے، اس لیے کہ یہ میرے بندے ہیں. اے ابراہیم تم ان کے لیے بد دعا نہ کرنا، اس لیے کہ یہ میرے بندے ہیں، میں انہیں مہلت دیتا ہوں اگر یہ گناہ کرتے ہیں، میں انہیں موقع دیتا ہوں، مہلت دیتا ہوں، اگر یہ توبہ کر لیں تو میں غفور الرحیم ہوں، اگر یہ توبہ کر لیں تو میں معاف کرنے والا ہوں، میں حلیم ہوں، میں برداشت کرنے والا ہوں. اے ابراہیم میں مہربان ہوں اپنے بندوں کے لیے، اگر یہ توبہ کر لیں گے میں مہلت دیتا ہوں، میں انہیں بخش دوں گا، میں انہیں معاف کر دوں گا. ابراہیم بد دعا نہ کرو، اور اگر یہ توبہ نہیں کریں گے تو پھر ہم نے ان کے لیے جہنم کو بنایا ہے، ہم نے ان کے لیے عذاب کو تیار کیا ہے، لیکن ابھی میں دنیا میں مہلت دے رہا ہوں. اے ابراہیم شاید ان کی نسل میں کوئی ایسا بھی ہو، اے ابراہیم میں نے ان کو باقی اس لیے رکھا ہے کہ ان کی نسل میں کوئی مومن ہو پیدا ہونے والا ہے، ان کی نسل سے کوئی مومن اس کائنات میں اس دنیا میں آنے والا ہے، لہذا ابراہیم میرے بندوں کے لیے بد دعا نہ کرو، میں اپنے بندوں سے بہت محبت کرتا ہوں، میں اپنے بندوں سے بہت محبت کرتا ہوں، میں نے رحم و کرم کرنے کے لیے اپنے بندوں کو پیدا کیا ہے تاکہ میں ان کے اوپر رحم کروں، تاکہ میں ان کے اوپر کرم کروں. اللہ کی رحمت کو پہچانے، کیسی رحمت اور مہربانی اس کے شامل حال ہے. مشہور روایت ہے، آپ سنتے رہتے ہیں، لیکن واقعی
پروردگار عالم کی رحمت کو پہچانے مہربانی کو پہچانے اللہ اپنے بندوں سے کتنی محبت کرتا ہے آنے والا آ رہا ہے پیغمبر خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آنے والا آ رہا ہے پیغمبر خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں راستے میں اس نے دیکھا کہ ایک آشیانہ ہے اور اس آشیانے میں پرندے نے بچے دیے ہیں اس نے ان بچوں کو نکال لیا اور لے کر پیغمبر کی خدمت میں آیا پیغمبر خدا کے سامنے لا کر ان پرندوں کے بچوں کو رکھ دیا اصحاب پیغمبر کے سامنے ہیں اتنے میں دیکھا کہ ان بچوں کی جو ماں تھی وہ آئی اور آنے کے بعد اس نے اپنے بچوں کے اوپر اپنے کو گرا دیا یہ منظر دیکھ کر سب لوگ حیران ہو گئے پیغمبر خدا نے کہا یہ اس کی ماں ہے یہ اس کے بچے ہیں تم نے ماں کی محبت کو دیکھا تم نے ماں کی ممتا کو دیکھا ماں کتنی محبت کرتی ہے اپنی اولاد سے ماں کتنا چاہتی ہے اپنے بچوں کو اس نے اپنی جان کو خطرے میں ڈالا مگر اپنے بچوں کو اس نے نہیں چھوڑا اپنے بچوں سے محبت کا اظہار کیا اپنے بچوں کے پاس آ گئی اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر اصحاب نے تعجب سے دیکھا پیغمبر خدا نے فرمایا کہ اگر تم نے اس ماں کی محبت کو دیکھا ہے تو اس سے کہیں زیادہ پروردگار اپنے بندوں کو چاہتا ہے اس سے کہیں زیادہ پروردگار اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے کاش ہم نے رحمت پروردگار کو پہچانا ہوتا ہم نے پروردگار کی مہربانیوں کو پہچانا ہوتا اس کی رحمت کو پہچانے اس کی رحمت کے امیدوار رہے اس کی رحمانیت کو پہچانے اس کی رحیمیت کو پہچانے خبردار اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا اے وہ لوگوں جنہوں نے اپنے نفس کے اوپر ظلم کیا جنہوں نے گناہ کیا جنہوں نے نافرمانی کی جنہوں نے معصیت کی اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا اللہ تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا اتنی امید دلانے والی آیت اس کی معنویت پر غور کرے ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا پروردگار سارے گناہوں کو معاف کر دے گا خبردار کوئی بندہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو خدا کی رحمت سے مایوس ہونا در حقیقت کفر ہے اس کی رحمت ہر چیز کے اوپر حاوی ہے دعائے کمیل میں پڑھتے ہیں اللہم انی اسألک برحمتک اللتی وسعت کل شیء پروردگار میں تجھے واسطہ دیتا ہوں اس رحمت کا جو ہر چیز کے اوپر حاوی ہے لہذا عزیزو انسان کی زندگی انسان کی حیات میں تبدیلی آ جائے گی اگر وہ اپنے مالک کی رحمتوں کو پہچانے غافل نہ رہے مایوس نہ ہو خدا کی بارگاہ میں آئے اور وہ رحمت کا جو ایک خاص دروازہ ہے اس دروازے کو اپنے لیے کھول لے وہ رحمان ہے سب کے لیے لیکن اپنے بندوں کے لیے مومن بندوں کے لیے اس نے وہ انتظام کیا ہے کہ اپنے ان دریچوں کو کھول لے جس سے پروردگار کی خاص رحمت شامل ہوتی ہے وہ کون سے دروازے ہیں وہ کون سے اسباب ہیں
جن کے ذریعے سے رحمت پروردگار کو حاصل کیا جا سکتا ہے، جن کے ذریعے سے اللہ کی رحمت کو حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ایک دروازہ ہے معاف کرنا، لوگوں کو بخشنا، لوگوں کے ساتھ مہربانی کے ساتھ پیش آنا، یہ دروازہ رحمت ہے۔ اس دروازے سے پروردگار عالم کی رحمت کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس نے یہ قانون بنایا ہے کہ اگر تم دوسروں کے اوپر رحم کرو گے تو میں تمہارے اوپر رحم کروں گا۔ اس نے یہ قانون بنایا ہے کہ اگر تم دوسروں کو معاف کرو گے تو میں تم کو معاف کروں گا۔ اس نے یہ قانون بنایا ہے اگر تم دوسروں کی غلطیوں سے درگزر کرو گے تو ہم تمہاری غلطیوں سے درگزر کریں گے، ہم تمہیں معاف کر دیں گے۔ لوگوں کو معاف کر کے رحمت الہی کو حاصل کیجئے۔ بھائی سے ناراض ہیں، اولاد سے ناراض ہیں، زوجہ سے ناراض ہیں، رشتہ داروں سے ناراض ہیں، خاندان والوں سے ناراض ہیں، یہ ناراضگی کب تک رہے گی؟ انہوں نے کوئی غلطی کی ہے فرض کیجئے، انہوں نے کوئی ایسا کام کیا ہے جو نہیں کرنا چاہیے، پروردگار کہتا ہے یہ تمہارے گنہگار ہیں، یہ تمہارے خطاکار ہیں، تم انہیں بخش دو، میں تمہیں معاف کر دوں گا، میں تمہیں بخش دوں گا، تم ان کے ساتھ مہربانی سے کام لو، ہم تمہارے ساتھ رحمت سے کام لیں گے، ہم تمہارے ساتھ مہربانی سے کام کریں گے۔ لہذا عزیزو، ایک دروازہ ہو کہ جس کے ذریعے سے انسان رحمت پروردگار کو اپنے شامل حال کر سکتا ہے، وہ اللہ کی خصوصی رحمت، لوگوں کو معاف کرنا سیکھے، لوگوں کو بخشنا سیکھے۔ فرمایا اس کے ساتھ تعلقات کو رکھو جو تم سے تعلقات کو توڑ رہا ہو۔ یہ دوسرا دروازہ ہے رحمت پروردگار کو حاصل کرنے کا۔ وہ رشتہ دار جو آپ سے نہیں ملنا چاہتا، وہ رشتہ دار جس نے آپ کو اپنے یہاں تقریب کے موقع پر نہیں بلایا، آپ اس کو بلائیے۔ جو آپ کے یہاں نہیں آیا، آپ اس کے یہاں جائیے۔ پیغمبر فرماتے ہیں اس کے ساتھ صلہ کرو، اس کے ساتھ ملو، اس کے ساتھ مہربانی سے پیش آؤ جو تم سے رابطے کو توڑ رہا ہو۔ وہ رابطہ توڑ رہا ہے، تم رابطے کو جوڑو تاکہ خدا کی رحمت تمہارے شامل حال ہو۔ توتی من حرمک، جس نے تم کو نہیں دیا ہے تم اسے عطا کرو۔ یہ نہ کہو ہمارے حالات خراب تھے، ہم کو پیسوں کی ضرورت تھی، ہمارے وقت پر وہ کام نہیں آئے تو اب ہمارے حالات بہتر ہو گئے ہیں، ہم ان کے کام نہیں آئیں گے۔ پیغمبر فرماتے ہیں نہیں، اگر میری رحمت کو چاہتے ہو، میری وہ خاص رحمت کو اگر چاہتے ہو، اس خاص رحمت کے امیدوار ہو، انہوں نے تم کو نہیں دیا، لیکن جس نے نہیں دیا تم اسے عطا کرو تاکہ میری رحمت تمہارے شامل ہو۔ لہذا عزیزو، یہ رحمتوں کے دروازے ہیں، ان کی تفصیلات کا موقع نہیں ہے، آپ خود ان کی تفصیلات کے اوپر غور کیجئے گا۔ جیسے جیسے ہمارے اور آپ کے مزاج میں مہربانی پیدا ہوگی، ویسے ویسے رحمت الہی ہمارے شامل حال ہوتی چلی جائے گی۔ رحمت الہی کو حاصل کرنے کا ایک دروازہ اور، وہ ہے اہل بیت اطہار علیہ السلام سے توسل۔ وہ ہے اہل بیت اطہار علیہ السلام کو وسیلہ قرار دیں، اہل بیت اطہار کو ذریعہ قرار دیں خدا کی بارگاہ میں۔ اس سے پروردگار عالم کی رحمت انسان کے شامل حال ہوتی ہے، اس لیے کہ یہ معدن الرحمت ہے، یہ رحمت کے خزانے ہیں۔ واقعی انسان کے پاس جو سب سے بڑا ذریعہ ہے رحمت خدا کو حاصل کرنے کا، وہ یہی اہل بیت اطہار علیہ السلام ہیں، جن کو روایات میں، زیارات میں معدن رحمت کہا گیا ہے۔ رحمت کے خزانے ہیں یہ، رحمت کی کان ہیں یہ، اہل بیت اطہار علیہ السلام۔ واقعی انسان کتنا امیدوار ہے شفاعت اہل بیت سے۔ اہل بیت اطہار دنیا میں بھی ہمارے کام آتے ہیں اور آخرت میں بھی ہمارے کام آئیں گے۔ انہوں نے اس وقت کہا ہم تمہارے
تمہاری مدد کریں گے. جب کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا, نہ اولاد کام آنے والی ہے, نہ ازواج کام آنے والی ہے, نہ دوست کام آنے والے ہیں, نہ پیسے کام آنے والے ہیں, نہ اولاد, نہ اموال, نہ ازواج, کوئی کام آنے والا نہیں ہے. اس لیے کہ کسی کے رسائی وہاں تک نہیں ہے, قبر میں کون جائے گا؟ مگر آل محمد دے آواز دی, ہم تمہاری قبر میں بھی مدد کریں گے, ہم حشر میں بھی تمہاری مدد کریں گے, ہم قیامت کے دن بھی تمہاری مدد کریں گے. کہا جو بھی مرنے والا ہے احتضار کے وقت, مرنے سے پہلے وہ ہمیں دیکھتا ہے. علماء میں سے, مراجع میں سے ایک عظیم مرجع تقلید گزرے ہیں, مرحوم آیت اللہ العظمیٰ آغائے محسن حکیم رضوان اللہ تعالیٰ علیہ, وہ فرماتے ہیں کہ میرا ایک دوست تھا, اس سے ہماری یہ گفتگو ہوئی کہ ہم دونوں میں جس کا انتقال پہلے ہوگا وہ وہاں کے حالات سے آ کر خواب میں ہم کو بتائے گا. آیت اللہ حکیم فرماتے ہیں کہ میرے دوست کا اتفاق سے انتقال ہو گیا, میرا دوست اس دنیا سے گزر گیا, اب میں انتظار کر رہا ہوں کہ وہ میرے خواب میں آئے اور قبر کے حالات سے مجھے آگاہ کرے, موت کے حالات سے آگاہ کرے, برزخ کے حالات سے مجھے مطلع کرے. ایک ہفتہ گزر گئے, دو ہفتہ گزر گئے, ایک مہینہ, دو مہینہ, چھ مہینہ, دوست آیت اللہ حکیم کے خواب میں نہیں آیا. یہاں تک کہ ایک سال کا زمانہ گزر گیا, ایک سال کے بعد اب وہ ان کے خواب میں آئے. آیت اللہ حکیم نے کہا کہ آخر بات تو یہ ہوئی تھی, تم نے وعدہ تو یہ کیا تھا کہ فوراً خواب میں آ کر وہاں کے حالات سے آگاہ کریں گے. تو انہوں نے کہا کہ ہم کیسے آ سکتے تھے, ہمارا اختیار نہیں تھا, ہم قید میں تھے, ہمارے اختیار میں نہیں تھا کہ ہم آپ کے پاس آتے, ہم قید میں تھے. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ جب ہماری موت کا وقت قریب آیا, ہمارا احتضار کا وقت قریب آیا, تو ہم نے کیا دیکھا کہ ہمارے سامنے چہاردہ معصومین علیہ السلام تشریف فرما ہے. میں نے احتضار کے عالم میں چہاردہ معصومین کو دیکھا, اہل بیت اطہار کو دیکھا جو ہمارے سامنے ہیں. اتنے میں موت کا فرشتہ میری طرف بڑھا, ملک الموت میری طرف بڑھے, میری روح قبض کرنا چاہتے ہیں, مگر کہنے والا مجھ سے یہ کہہ رہا ہے کہ تم مسلمان اس دنیا سے نہیں جا سکتے, تم مسلمان اس دنیا سے نہیں جا سکتے. ہم نے کہا کیوں؟ ہم نے تو اسلام کے مطابق زندگی گزاری ہے. انہوں نے کہا اس لیے کہ تمہارے اوپر حج واجب تھا, تم نے حج نہیں کیا, کوتاہی کی, لہذا تم مسلمان اس دنیا سے نہیں جا سکتے, یا یہودی کی موت مرو یا عیسائی کی موت مرو. حدیث ہے کہ من مات ولم یحج, جو مر جائے اس کے اوپر حج واجب ہو اور وہ حج نہ کرے تو یا یہودی مرے گا یا عیسائی مرے گا. تم اس سے کہا گیا کہ چونکہ تم نے حج میں کوتاہی کی ہے, تمہارے اوپر حج واجب تھا, لہذا تم مسلمان نہیں مر سکتے ہو, یا یہودی مرو گے یا عیسائی مرو گے. کہتے اب میں پریشان, آخری وقت ہے, اب میں کیا کروں, ساری زندگی اسلام کے اوپر باقی رہے, مگر چونکہ حج نہیں کیا لہٰذا مجھ سے کہا جا رہا ہے یا یہودی مرو یا عیسائی مرو. پریشان ہو گئے. کہتے اتنے میں میں نے دیکھا شہزادی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا, وہ امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف سے فرماتی ہیں, کہتی ہیں بیٹا مہدی, اس سال جب تم حج کے لیے جانا تو تم ان کی طرف سے حج کرنا. اب مجھ سے کہا گیا کہ ٹھیک ہے, اب تم مسلمان کی موت مر سکتے ہو اس لیے کہ تمہارے حج کا انتظام ہو گیا. اب حج کا انتظام ہو گیا ہے, اب تم مسلمان کی موت مر سکتے ہو. اس کے بعد کہتے میری روح قبض کی گئی. اب ظاہر ہے کہ جب حج کا زمانہ آیا اور امام عصر جل اللہ تعالی فرجہ الشریف نے میری نیابت میں حج کیا تو اب مجھے اجازت ملی ہے آپ کے پاس آنے کی. اے عزیزو, کتنی امید ہے انسان کو اہل بیت اطہار سے, لیکن امید کے ساتھ انسان کو یہ بھی سوچنا چاہیے وہ کتنا عظیم انسان رہا ہوگا جو مرجع تقلید کا دوست تھا, آیت اللہ حکیم کا دوست تھا, وہ خود کتنا بڑا انسان رہا ہوگا, کتنا بڑا
مومن رہا ہوگا جس نے دین اسلام کی تبلیغ میں ساری زندگی گزاری ہے، مگر وہ بھی اگر فریضے پر اس نے عمل نہیں کیا ہے تو اس سے کہا جا رہا ہے کہ تم مسلمان اس دنیا سے نہیں جا سکتے. عزیزو، اتنا عظیم کردار ہو مگر اہل بیت اطہار کی محبتیں وہاں بھی شامل حال ہیں، اتنا عظیم کردار ہونا چاہیے. کیا ہمارا اور آپ کا ایسا کردار ہے کہ بی بی فاطمہ زہرہ ہمارے لیے یہ کہیں کہ بیٹا مہدی تم ان کی طرف سے اس فریضے کو انجام دے دینا ان کے انتقال کے بعد. اور عزیزو، اگر امام زمانہ حج بھی کریں گے تو ظاہر ہے ایک آدمی کی طرف سے ایک سال میں حج کر سکتے ہیں، لیکن ایک طرف جہاں اہل بیت اطہار کی شفاعت کی امید بڑھتی ہے، وہیں اپنے فرائض کو پہچانے، اپنی ذمہ داریوں کو پہچانے اور ان ذمہ داریوں کو ادا کریں عزیزو، تاکہ واقعی پروردگار عالم کی رحمت ہمارے شامل حال ہو. ان مشکلات میں صبر کریں، صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑے تاکہ رحمت پروردگار ہمارے شامل حال ہو. ہم جن کے ماننے والے ہیں، ہم جن کا کلمہ پڑھنے والے ہیں، انہوں نے مصیبتوں کے اوپر کتنے صبر کیے ہیں، انہوں نے مصائب میں کتنے صبر کیے ہیں. نانا کا مدینہ چھوٹتا ہے تو چھوٹ جائے، ماں کی لہر چھوٹتی ہے تو چھوٹ جائے، آسان بات نہیں ہے. نانا کے روزے کے اوپر جب گئے ہیں، محدث قمی لکھتے ہیں کہ جب نانا کے روزے پر گئے تو جانے کے بعد کہتے ہیں، اے نانا، کیا اس قبر میں میرے لیے کوئی جگہ نہیں ہے؟ اے نانا، کیا میرے لیے اس قبر میں کوئی جگہ نہیں ہے؟ مجھے اپنے پاس بلا لیجئے. آواز آئی، اے حسین، اگر میں تمہیں اپنے پاس بلا لوں گا تو کربلا کون جائے گا؟ حسین، کربلا جاؤ اور جا کر قربانیاں پیش کرو، لیکن اے حسین، تنہا نہ جانا، زینب کو بھی اپنے ساتھ لے کر جانا، ام کلثوم کو بھی اپنے ساتھ لے کر جانا. نانا کے روزے سے اٹھے، ماں کے لحد پر آئے اور اتنی تیزی سے دوڑتے ہوئے گئے، جا کر ماں کی قبر سے لپٹ گئے جیسے ایک بچہ جا کر ماں سے لپٹ جاتا ہے. آواز دی، ہے مادر گرامی، آپ کا حسین مدینہ چھوڑ کر جا رہا ہے. السلام علیکم یا اماں. اے مادر گرامی، میرا سلام قبول کیجئے. قبر سے آواز آئی، علیک السلام یا غریب علوم. اے ماں کے پردیسی بیٹے حسین، تجھ پر میرا سلام. اے حسین، تم مدینہ چھوڑ کر جا رہے ہو، اب یہ ماں بھی قبر میں چین سے نہ رہے گی. اے رونے والوں، یہی وجہ ہے ادھر حسین نے مدینہ چھوڑا، ادھر فاطمہ نے قبر چھوڑی. فاطمہ نے قبر چھوڑی اور قافلے کے ساتھ ساتھ ہیں، یہاں تک کہ جب عصر کا ہنگام آیا، خود قاتل کہتا ہے، خود شمر کہتا ہے، جب میں حسین کے گلے پر خنجر چلا رہا تھا تو میرے کانوں میں کسی بی بی کے رونے کی آواز آ رہی تھی. کوئی بی بی کہہ رہی تھی، ولدی ولدی، ہائے میرے لال، ہائے میرے لال، تجھے بے جرم و خطا قتل کیا گیا. اجرکم اللہ. ہاں زادارو، فضائے کربلا میں آواز گونجی، اللہ قتل الحسین بے کربلا، اللہ زبہ الحسین بے کربلا. نبی کا نواسا قتل کر دیا گیا، زہرا کا لال شہید کر دیا گیا، زینب بن بھائی کی ہو گئی، سکینہ یتیم ہو گئی. بس عزادارو، مجلس تمام ہو رہی ہے، بس ایک فقرہ اور سن لیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو حسین نے مصائب میں کتنا صبر کیا، حسین نے راہ خدا میں کس طرح سے اقامت سے استقامت کی ہے، اور اس کے بعد اولاد حسین نے کتنا صبر کیا ہے. سوچئے عزادارو، کوفے کا بازار ہے اور اہل بیت اطہار ہیں، کوفے کا بازار ہے، حسین کی 4 سالہ بچی سکینہ ہے. سکینہ کی پیاس کو دیکھا، ان کی بھوک کو دیکھا، تماشا دیکھ رہی ہیں. ایک خاتون بالا خانے کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے، اس نے اپنے کنیز سے کہا کہ یہ بچی بہت پیاسی معلوم ہوتی ہے، جاؤ اس کو پانی پلا دو. وہ کنیز جام آب لے کر آئی اور لا کر جناب سکینہ کے سامنے پیش کیا. جناب سکینہ نے کہا کہ عرب کے دستور کے خلاف ہے، تمہاری ملکہ خدا کر اجازت دے تب میں پانی پیوں گی. وہ کنیز دوڑتی ہوئی اپنی ملکہ کے پاس گئی اور جانے کے بعد کہتی ہے، یہ قیدی بڑے شریف معلوم ہوتے ہیں، اتنی پیاس کے باوجود بھی پانی نہیں پی رہے. ملکہ دوڑتی ہوئی آئی، ہاتھوں کو جوڑ کے کہتی، بی بی، میں نے خود پانی بھیجا تھا، پانی پی لیجئے، بس میرے لیے چند دعائیں کر دیجئے. جناب سکینہ نے کہا، بتاؤ تمہاری دعا کیا ہے؟ اس نے کہا، میں نے شہزادی فاطمہ زہرا سے سنا ہے کہ یتیموں کی دعا بہت جلد مستجاب ہوتی ہے، میری پہلی دعا یہ ہے، آپ دعا کر دیجئے کہ جیسے تم یتیم ہوئی ہو ایسے میرے بچے یتیم نہ ہوں.
سکینہ نے ننھے ننھے ہاتھوں کو بلند کیا پروردگار تجھے میری یتیمی کا واسطہ ایسے اس کے بچے یتیم نہ ہو جیسے میں یتیم ہوئی ہوں کہا اور کوئی دعا ہے کہا ایک دعا اور کر دیجئے مجھے جلد از جلد مدینے جانا نصیب ہو کہا مدینے جا کے کیا کرو گی کہا ارے مدینے میں تو میرا سب کچھ ہے میری شہزادی زینب مدینے میں ہے میرا آقا حسین اگر تم زینب کو دیکھو گی تو پہچان لوگی کہا بی بی کیسی باتیں کرتی ہیں میں اپنی شہزادی کو دیکھوں اور نہ پہچانوں ثانیہ زہرا نے کہا ام حبیبہ تم نے کہاں پہچانا میں ہی تمہاری شہزادی زینب ہوں اور یہ ام کلثوم ہے وہ نوک نیزہ پر تمہارے آقا حسین کا سر ہے وہ عباس کا سر ہے وہ علی اکبر کا سر ہے اے ام حبیبہ ہم کربلا میں لٹ گئے ہمیں قیدی بنایا گیا سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون الہی بحق زہرا و ابیہا و بالہا و بنیہا پروردگار تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا ہماری اس عزا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما یا اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ جو مقروض ہے ان کے قرض کو ادا فرما اے میرے پروردگار جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد بنا جو صاحب اولاد ہیں انہیں اولاد کی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ جو بچیاں اپنے باپ کے گھر میں ہیں پروردگار تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا جن کی شادیوں کی عمر ہے جن کی شادی کی عمر ہے پروردگار اپنے لطف و کرم کے ذریعے سے ان کے لیے بہترین رشتے کا انتظام فرما یا اللہ عطبات عالیات کی حفاظت فرما امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم سب کو ان کے آوان و انصار میں شمار فرما اسی طرح آپ سے گزارش ہے مرحوم و مغفور الحاج صابر حسین مرحوم کی روح کو ایک مرتبہ سورہ حمد پڑھ کر ان کی روح کے لیے اصال ثواب فرما دے بسم اللہ الرحمن الرحیم بروز ہفتہ 30 میں بروز اتوار 31 میں اور پیر 1 جون تین روزہ مجلس اعضاء یوم غم کی مناسبت سے منعقد کی جائے گی پروگرام کی تفصیل ٹھیک 8:30 بجے شب حدیث قصہ کی تلاوت ہوگی اس کے بعد مرثیہ خوانی جس کے فوراً بعد شیخ حافظ ارتضیٰ قبلہ محترم مجلس سے خطاب فرمائیں گے بعد از مجلس ماتمداری ہوگی اور پھر زیارت پڑی جائے گی آپ سب سے پابندی وقت کے ساتھ آن لائن لاگ ان کرنے کی گزارش ہے ہر ہفتے بروز منگل دعائے توسل کی انشاءاللہ تلاوت کی جائے گی اور ہر شب جمعہ پروگرام کے آغاز میں دعائے کمیل کی تلاوت کی جائے گی یہ تمام مجالس اور محافل آن لائن منعقد کی جائیں گی آپ سب سے گزارش ہے امام بارگاہ علی رضا شارجہ کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ پروگرام کی نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہوتی رہیں جو مومنین اور مومنات ان مجالس کا اپنے مرحومین کو ایصال ثواب کرنا چاہتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ امام بارگاہ کی ورکنگ کمیٹی سے رابطہ کریں بر محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد گلشن آل پیمبر میں خزانے کو ہے گلشن آل پیمبر میں خزانے کو ہے حیدر و صفدر کا سایہ حیدر و صفدر کا سایہ سر سے اٹھ جانے کو ہے گلشن آل پیمبر میں خزانے کو ہے گلشن آل پیمبر میں خزانے کو ہے آج کی شب روزائے ختم رسول ہل جائے گا آج کی شب روزائے ختم رسول ہل جائے گا ابن ملجم
راج کچھ ابن ملجم راج کچھ ایسا غضب ڈھانے کو ہے گلشن آل پیمبر میں فضانے کو ہے گلشن آل پیمبر میں فضانے کو ہے زینب و کلثوم کو سینے سے کر لو اب جدا زینب و کلثوم کو سینے سے کر لو اب جدا باپ کے چہرے کی رنگت باپ کے چہرے کی رنگت اب بدل جانے کو ہے گلشن آل پیمبر میں فضانے کو ہے گلشن آل پیمبر میں فضانے کو ہے آج زینب کو نظر آنے لگا بازار شام آج زینب کو نظر آنے لگا بازار شام فاطمہ کیا پھر کسی فاطمہ کیا پھر کسی دربار میں جانے کو ہے گلشن آل پیمبر میں فضانے کو ہے گلشن آل پیمبر میں فضانے کو ہے زینب و کلثوم رکھنا حوصلے اپنے بلند زینب و کلثوم رکھنا حوصلے اپنے بلند آج پھر کوئی قیامت آج پھر کوئی قیامت کی خبر آنے کو ہے گلشن آل پیمبر میں فضانے کو ہے گلشن آل پیمبر میں فضانے کو ہے جب گرے گھوڑے سے غازی تو سکینہ نے کہا جب گرے گھوڑے سے غازی تو سکینہ نے کہا دور میرے اور چادرے دور میرے اور چادرے پتہیر چھن جانے کو ہے گلشن آل پیمبر میں فضانے کو ہے گلشن آل پیمبر میں فضانے کو ہے حیدر و صفدر کا سایہ حیدر و صفدر کا سایہ سر سے اٹھ جانے کو ہے گلشن آل پیمبر میں فضانے کو ہے گلشن آل پیمبر میں فضانے کو ہے مومنین کرام ہر ہفتے انشاءاللہ بروز منگل دعائے توسل کی تلاوت کی جائے گی اور ہر شب جمعہ پروگرام کے آغاز میں دعائے کمیل کی تلاوت کی جائے گی یہ تمام مجالس و محافل آن لائن منعقد کی جائیں گی آپ سب سے گزارش ہے کہ امام بارگاہ علی رضا شارجہ کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ پروگرام کی نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہوتی رہیں جو مومنین اور مومنات ان مجالس کا اپنے مرحومین کو ایصال ثواب کرنا چاہتے ہیں وہ امام بارگاہ کی ورکنگ کمیٹی سے برائے مہربانی رابطہ کریں بر محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد علیک یا رسول اللہ السلام علیک یا حبیب اللہ السلام علیک یا امیر المؤمنین یا سید الوصیین السلام علیک یا فاطمہ الزہرا سیدت نساء العالمین السلام علیکم جميع أئمة البقيع جميع أنبياء وجميع ملائكة المقربين
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأنا خد برحلك. عليك مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، بالأخ سيدي ومولاي أبو الفضل العباس بن أمير المؤمنين وقاسم بن الحسن ومسلم بن أقيل وهاني بن عروة وحبيب بن مظاهر والحر الشهيد الرياحي. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس يا أنيس النفوس، أيها المدفون بأرض طوس، الرضا المرتضى الراضي بالقدر والقضاء. السلام عليك وعلى أختك المعصومة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان، سيدي الأمان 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 من فتنة الزمان من زوال الإيمان. السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا مظهر الإيمان، السلام عليك يا إمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك، واجعلنا من أعوانك وأنصارك وشيعتك ومحبيك. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سورة المباركة الفاتحة.